خاموش بيبي أقل من المشروع اللي جاء بيبي نخطبها طويل خطبها دي فهلا فزايا فهلا उसके बाद बीबी ने अपने खुतबे में जुमला कहा खुदा करे तुम मुसलमान हो क्यों मरो जिसका मतलब क्या है मुसलमान का बात नहीं रही हो अभी तक थे नहीं सही बात है वाह वाह जुमला कितना कीमती कहा मुसलमान हो क्यों मरो उसका मतलब मुसलमान थे नहीं वाह वाह मुसलमान थे नहीं अपना मुकदमा आप शुरू कीजिए कब मैं अपना हक लेना ही मेरे बाबा ने मुझे दिया मेरे बाबा ने मुझे दिया है हिबा किया गवाह क्या है दूसरी गलती कर बैठा दूसरी गलती कर बैठा शरीयत मोहम्मदी में मासूम से गवाह मांगने की इजाजत नहीं है تقریباً چاہے قیمت ہے ہوئی قیمت ہے ہونے کے بعد ایک مرتبہ رسول کہتا ہے میرے پاس اب ایک قیمت نہیں ہے قیمت خوشنے میں ہے میں قیمت لے کے آ رہا ہوں پھر میں اپنے گھوڑے کو لے جاؤں گا یہ میرے تیرے پاس میری امانت ہے میرے پاس تیری امانت ہے میں قیمت لاتا ہوں اپنی امانت کو لے جاؤں گا کہ ٹھیک ہے ادھر رسول کہے ادھر سے مسلمانوں کا گزر ہوا جب مسلمانوں کا گزر ہوا سر سے نگاہ سے پوچھا کہ گھوڑا بیچے گا کہاں بیچنے آیا تھا مگر بک گیا پھر پوچھ لیا کس نے خریدا کہ نبی نے جاتے ہوئے مسلمان رک گئے کہ اس کا مطلب بے عیب ہے اس کا مطلب بے عیب ہے ڈبل قیمت دوں گا اس کو یہودی تھا مسلمان تھا نہیں شریعت سے واقف نہیں تھا لہذا اس نے بیچ دیا اب نبی آئے آ کر کہا لا میری امانت کا گواہ ہے آئے گواہ ہے نبی کہتے ہیں یہ کون سی بات ہوئی ابھی سودا ہوا ابھی تیرے میرے درمیان سودا ہوا تو کہہ رہا ہے گواہ لا اب مسجد سے رسول کا ایک صحابی نکلا رنگ بڑا کالا تھا تیر بڑا کالا تھا تیر بڑا سفید تھا نام اس کا بلال تھا آ گیا کیا ہوا رسول اللہ کہ میں نے گھوڑا خریدا ہے میں نے گھوڑا خریدا ہے کہہ رہا ہے کوئی گواہ ہے بلال نے کہا میں گواہ ہوں میں نے تیری سچائی کے چرچے سنے میں نے تیری امانت کے چرچے سنے مگر یہ بتا بلال تھا نہیں گواہی کیسے دی رسول نے کہا بلال بات سچی ہے سودا اس کے میرے درمیان ہوا گواہی کیسے دی بس سلمہ رسول بلال نے دونوں ہاتھوں کو رسول کے قدموں میں رکھا رکھ کے کہا تو نے کہا اللہ ہے